अस्सलामुअलैकुम साथियों, आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी में खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के सामने नावल के हवाले से कुछ अहम सवालों जवाब पेश कर रही हूँ जो नेट, जेआरएफ, सीटेट, यूपीटेट, टीजीटी, पीजीटी और दीगर तमाम मुकाबला जाती इम्तहानात के हवाले से बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल है, कमल कुमारी का किरदार किस में है? यानी इसमें ऑप्शन में हम देखते हैं कि नावलों के नाम दिए हुए हैं और इसमें से ये पूछा गया है कि कमल कुमारी का किरदार जो है वो किस नावल में है। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा कमल कुमारी का किरदार जो है वो नावल आंगन में है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नावल आंगन जो है ये खदीजा मस्तूर का नावल है। एक चादर मैली सी जो है ये नावल्ट है राजेंद्र सिंह बेदी का, और खुदा की बस्ती जो है ये शौकत सिद्दीकी का नावल है, और गौदान जो है ये प्रेमचंद का शाहकार नावल है। अगला सवाल, कृष्णचंद्र का नावल जब खेत जागे की बुनियाद ऑप्शन ए है आज़ादी की तहरीक पर है, बी फ़तह बंगाल पर है, सी मार्क्सी तहरीक पर है, डी वहाबी तहरीक पर है। इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा कृष्णचंद्र का नावल जब खेत जागे की बुनियाद जो है वो कहते बंगाल पर है। अगला सवाल, जिनसी बेराह रवी का मशहूर नावल कौन सा है? जवाब है जिनसी बेराह रवी का मशहूर नावल जो है ये टेढ़ी लकीर है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। टेढ़ी लकीर ये इस्मत चुगताई का नावल है। इसके अलावा उदास नस्लें जो है ये अब्दुल्ला हुसैन का नावल है, और लंदन की एक रात ये सज्जाद ज़हीर का नावल है, और खुदा की बस्ती ये शौकत सिद्दीकी का नावल है। अगला सवाल, उमराव जान अदा नावल में किस इलाके की निशानदही मिलती है? जवाब है उमराव जान अदा नावल में जो है ये लखनऊ के इलाके की निशानदही मिलती है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल, कौन सा जोड़ा प्रेमचंद के नावलों का है? इसमें हम देखते हैं कि प्रेमचंद के नावलों का जो जोड़ा है वो ऑप्शन नंबर बी है, यानी मैदान अमल और बाज़ार हुस्न ये प्रेमचंद के नावल हैं। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये दोनों नावल प्रेमचंद के हैं। ऑप्शन नंबर ए में हम देखते हैं शिकस्त जो है ये कृष्णचंद का है, जबकि टेढ़ी लकीर जो है ये इस्मत चुगताई का, और सी में जो दिए हुए नावल ये आंगन जो है खदीजा मस्तूर का है, और खुदा की बस्ती शौकत सिद्दीकी का है। इस लिहाज से जो दुरुस्त ज़ुमरा हो गया ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल, नावल आंगन किसकी तसनीफ़ है? जवाब है नावल आंगन जो है ये खदीजा मस्तूर की तसनीफ़ है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल, गौतम नीलंबर किस नावल का किरदार है? जवाब है गौतम नीलंबर नावल आग के दरिया का किरदार है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नावल आग का दरिया कुर्रतुल ऐन हैदर का शाहकार नावल है। ये नावल 1959 में पहली मरतबा शाये हुआ था। इसके अलावा टेढ़ी लकीर इस्मत का, खुदा की बस्ती शौकत सिद्दीकी का, और लंदन की एक रात ये नावल जो है सज्जाद ज़हीर का नावल है। अगला सवाल, प्रेमचंद ने अपना आखिरी नावल गौदान किस सन में लिखा? जवाब है प्रेमचंद ने अपना आखिरी नावल गौदान जो है ये उन्होंने 1935 में लिखा था। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला सवाल, सर सैयद के तसव्वुरात को किस नावल में हदफ बनाया गया है? जवाब है सर सैयद के तसव्वुरात को नावल इब्नुल वक्त में हदफ बनाया गया है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इब्नुल वक्त ये डिप्टी नज़ीर अहमद का नावल है। इसके अलावा मीरातुल उरूस, तौबतुन नुसू और रोयाए सादिका ये सब के सब भी डिप्टी नज़ीर अहमद के ही नावल हैं। अगला सवाल, नज़ीर अहमद का पहला नावल मीरातुल उरूस किस सन में लिखा गया?
جواب ہے نذیر احمد کا پہلا ناول میرات العروس جو ہے یہ 1869 میں لکھا گیا۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، لیلا کے خطوط کس کا ناول ہے؟ جواب ہے لیلا کے خطوط یہ ناول جو ہے قاضی عبدالغفار کا ناول ہے۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اگلا سوال، اردو کا پہلا ناول کون سا ہے؟ جواب ہے اردو کا پہلا ناول جو ہے یہ ڈپٹی نذیر احمد کا ناول میرات العروس ہے۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ بنات النعش اور توبۃ النصوح بھی ڈپٹی نذیر احمد کے ناول ہیں، جبکہ مجالس النساء یہ مولانا الطاف حسین حالی کا ناول ہے۔ اگلا سوال، ٹیڑھی لکیر کا کردار کون سا ہے؟ جواب ہے ٹیڑھی لکیر کا کردار جو ہے یہ شمن ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، منشی پریم چند کا پہلا ناول کون سا ہے؟ جواب ہے منشی پریم چند کا پہلا ناول جو ہے یہ اسرار معابد ہے۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ چوگان ہستی، بازار حسن اور غبن یہ سب بھی انہی کی تصانیف ہیں۔ اگلا سوال، اردو کا پہلا ناول نگار کون ہے؟ جواب ہے اردو کا پہلا ناول نگار جو ہے یہ ڈپٹی نذیر احمد کو کہا جاتا ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ انہیں اردو کا پہلا ناول نگار اور ان کا ناول جو ہے میرات العروس جو کہ 1869 میں شائع ہوا تھا پہلی مرتبہ، اس کو اردو کا پہلا ناول کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال، اردو میں شعور کی رو کی تکنیک کو پہلی مرتبہ کس ناول میں استعمال کیا گیا؟ جواب ہے اردو میں شعور کی رو کی تکنیک کو پہلی مرتبہ ناول لندن کی ایک رات میں استعمال کیا گیا۔ ناول لندن کی ایک رات یہ سجاد ظہیر کا ناول ہے۔ یہ ناول 1938 میں پہلی مرتبہ شائع ہوا تھا۔ اس کے علاوہ گودان پریم چند کا ہے، خدا کی بستی جو ہے یہ شوکت صدیقی کا، اور امراؤ جان ندیٰ ناول جو ہے یہ مرزا ہادی رسوا کا ناول ہے۔ اگلا سوال، مرزا ظاہردار بیگ کس ناول کا کردار ہے؟ جواب ہے مرزا ظاہردار بیگ جو ہے یہ ناول توبۃ النصوح کا کردار ہے۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ توبۃ النصوح یہ ڈپٹی نذیر احمد کا ناول ہے۔ اس کے علاوہ میرات العروس اور میرات العروس بھی انہی کا ناول ہے۔ فسانہ آزاد رتن ناتھ سرشار کا ناول ہے، اور امراؤ جان ندیٰ یہ ناول مرزا ہادی رسوا کا ہے۔ اگلا سوال، ہوری کس مصنف کا تخلیقی کردار ہے؟ جواب ہے ہوری جو ہے یہ مصنف پریم چند کا تخلیقی کردار ہے۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ ہوری جو ہے پریم چند کے شاہکار ناول گودان کا کردار ہے۔ اگلا سوال، فسانہ آزاد کس اخبار میں قسطوار شائع ہوا؟ جواب ہے فسانہ آزاد جو ہے یہ اخبار اودھ اخبار جو ہے جو کہ لکھنؤ سے شائع ہوتا تھا، اس میں قسطوار شائع ہوا۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، فردوس بری اور منصور موہنا کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہے فردوس بری اور منصور موہنا کے مصنف جو ہیں وہ عبدالحلیم شرر ہیں۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اگلا سوال، امراؤ جان ندیٰ کا موضوع کیا ہے؟ جواب ہے امراؤ جان ندیٰ کا موضوع جو ہے وہ لکھنؤ کی مائل بزوال تہذیب ہے، یعنی لکھنؤ کی جو زوال پذیر تہذیب تھی امراؤ جان ندیٰ کو ناول کو میں وہی موضوع ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔
اگلا سوال، اردو میں ناول کا وجود کس زبان و ادب کے زیر اثر ہوا؟ جواب ہے اردو میں ناول کا وجود جو ہے وہ انگریزی زبان و ادب کے زیر اثر ہوا۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ ناول جو ہے یہ اطالوی زبان کا لفظ ہے جو کہ لفظ ناولا سے نکلا ہے، لیکن اردو ادب میں جو آیا وہ براہ راست اطالوی زبان سے ناول نہیں آیا، بلکہ اطالوی سے انگریزی زبان میں ناول آیا اور انگریزی زبان سے پھر اردو میں آیا۔ اگلا سوال، قرۃ العین حیدر کی تصنیف میرے بھی صنم خانے کا تعلق کس صنف سے ہے؟ جواب ہے قرۃ العین حیدر کی تصنیف میرے بھی صنم خانے کا تعلق جو ہے وہ ناول سے ہے۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اگلا سوال، شیخ وجودی کس ناول کا کردار ہے؟ جواب ہے شیخ وجودی جو ہے یہ ناول فردوس بری کا کردار ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ ناول فردوس بری یہ عبدالحلیم شرر کا ناول ہے۔ فسانہ آزاد یہ رتن ناتھ سرشار کا ناول ہے۔ توبۃ النصوح یہ ڈپٹی نذیر احمد کا ناول ہے، اور شریف زادہ یہ مرزا ہادی رسوا کا ناول ہے۔ اگلا سوال، فسانہ آزاد کے بارے میں کون سی بات درست ہے؟ اس میں 4 قول دیے ہوئے ہیں فسانہ آزاد سے متعلق۔ آپشن اے ہے سب سے پہلے یہ محمد حسین آزاد کی سوانح حیات ہے۔ بی یہ آزاد کے افسانوں کا مجموعہ ہے۔ سی یہ مربوط پلاٹ کا ناول ہے۔ ڈی اس میں لکھنوی تہذیب کی عکاسی ہے۔ تو فسانہ آزاد کے بارے میں جو بات درست ہے وہ یہ ہے کہ اس میں لکھنوی تہذیب کی عکاسی ہے۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، امراؤ جان ادا کی فضا کا تعلق خاص طور پر کس طبقے سے ہے؟ جواب ہے امراؤ جان ادا کی فضا کا تعلق جو ہے وہ خاص طور پر طوائف کے کلچر سے ہے۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، اس ناول کا نام جو تقسیم ہند سے متعلق ہے؟ جواب ہے اس ناول کا نام جو تقسیم ہند سے متعلق ہے وہ آنگن ہے۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ آنگن یہ خدیجہ مستور کا ناول ہے۔ ٹیڑھی لکیر عصمت چغتائی کا، شکست یہ کرشن چندر کا، اور میدان عمل منشی پریم چندر کا۔ اگلا سوال، عبدالحلیم شرر نے اپنے ناول کا زیادہ تر موضوع کیا بنایا ہے؟ جواب ہے عبدالحلیم شرر نے اپنے ناول کا زیادہ تر موضوع جو بنایا ہے وہ انہوں نے تاریخ بنایا ہے۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اگلا سوال، کس ناول میں صرف ایک رات کی کہانی پیش کی گئی ہے؟ جواب ہے ناول لندن کی ایک رات جو کہ سجاد ظہیر کا ناول ہے، اس میں صرف ایک رات کی کہانی پیش کی گئی ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، دارا شکوہ کس کا ناول ہے؟ جواب ہے دارا شکوہ یہ ناول جو ہے قاضی عبدالستار کا ناول ہے۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اگلا سوال، پریم چند کے نامکمل ناول کا نام کیا ہے؟ جواب ہے پریم چند کا آخری نامکمل ناول جو ہے وہ منگل سوتر ہے۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ منگل سوتر جو ہے وہ ان کا آخری نامکمل ناول ہے، اور آخری مکمل ناول جو پریم چند کا ہے وہ گودان ہے۔ اگلا سوال، ایک گدھے کی سرگزشت کس کی ہے جو ناول ہے؟ یعنی ناول ایک گدھے کی سرگزشت کے مصنف کون ہے؟ جواب ہے ناول ایک گدھے کی سرگزشت یہ کرشن چندر کا ناول ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، قرۃ العین حیدر کا پہلا ناول کون سا ہے؟ جواب ہے
قرۃ العین حیدر کا پہلا ناول جو ہے یہ میرے بھی صنم خانے ہے۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ یہ ان کا ناول ہے جو کہ 1949 میں پہلی مرتبہ شائع ہوا تھا۔ اس کے علاوہ آگ کا دریا جو ہے یہ 1959 میں شائع ہوا تھا، جو کہ ان کا شاہکار ناول ہے۔ اگلا سوال، عصمت چغتائی کا سب سے پہلا ناول کون سا ہے؟ جواب ہے عصمت چغتائی کا سب سے پہلا ناول جو ہے یہ ضدی ہے۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ عصمت چغتائی کا یہ ناول ضدی 1940 میں پہلی مرتبہ شائع ہوا تھا۔ اگلا سوال، کس ناول نگار نے اصلاحی ناول لکھے ہیں؟ جواب ہے ڈپٹی نذیر احمد نے اصلاحی ناول لکھے ہیں۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، کرشن چندر کے آخری ناول کا کیا نام ہے؟ جواب ہے کرشن چندر کے آخری ناول کا نام، ان کے آخری ناول کا جو نام ہے وہ فٹ پاتھ کے فرشتے ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، وہ کون سا ناول ہے جو ایک تہذیب کی تقریباً 2500 سالہ تاریخ کے پس منظر میں لکھا گیا؟ جواب ہے وہ ناول قرۃ العین حیدر کا شاہکار ناول آگ کا دریا ہے، جو ایک تہذیب کی تقریباً 2500 سالہ تاریخ کے پس منظر میں لکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ خدا کی بستی یہ شوکت صدیقی کا ناول ہے، لہو کے پھول یہ حیات اللہ انصاری کا ناول ہے، اور اداس نسلیں یہ عبداللہ حسین کا ناول ہے۔ اگلا سوال، کس ناول نگار کو اردو کی ورجینا وولف کہا جاتا ہے؟ جواب ہے ناول نگار قرۃ العین حیدر کو اردو کی ورجینا وولف کہا جاتا ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، عزیز احمد کا ناول کون سا ہے؟ جواب ہے عزیز احمد کا ناول جو ہے یہ گریز ہے۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ان کا ناول ایک اور ہے ایسی بلندی ایسی پستی کے نام سے۔ اگلا سوال، لہو کے پھول کس کا ناول ہے؟ جواب ہے لہو کے پھول یہ ناول حیات اللہ انصاری کا ناول ہے۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، کس ناول پر عبدالصمد کو ساہتیہ اکادمی انعام سے نوازا گیا؟ جواب ہے ناول دو گز زمین پر عبدالصمد کو ساہتیہ اکادمی انعام سے نوازا گیا۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، اردو کی مشہور ناول و افسانہ نگار قرۃ العین حیدر کا اصل نام کیا تھا؟ جواب ہے اردو کی مشہور ناول و افسانہ نگار قرۃ العین حیدر کا اصل نام زرین تاج تھا۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، اردو میں تاریخی ناول کے آغاز کا سہرا کس کے سر ہے؟ جواب ہے اردو میں تاریخی ناول کے آغاز کا سہرا جو ہے یہ عبدالحلیم شرر کے سر ہے۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اگلا سوال، کس فکشن نگار نے جنسی موضوعات کو قابل توجہ نہیں سمجھا؟ جواب ہے فکشن نگار قرۃ العین حیدر نے جنسی موضوعات کو قابل توجہ نہیں سمجھا۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ عصمت چغتائی کے یہاں بھی جنسی موضوعات ملتے ہیں، سعادت حسن منٹو کے یہاں بھی ملتے ہیں، اور کرشن چندر کے یہاں بھی ملتے ہیں، لیکن قرۃ العین حیدر کے یہاں جنسی موضوعات بہت کم ہیں۔ اگلا سوال، کئی چاند تھے سر آسماں کس کا ناول ہے؟ جواب ہے کئی چاند تھے سر آسماں یہ
मशहूर मारूफ नावल जो है वो शमसुर रहमान फारूकी का है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल, फसाने अजायब का हीरो कौन है? जवाब है फसाने अजायब का हीरो जो है ये जाने आलम है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कलीम और मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग जो हैं ये नावल तौबतुन नसूह के किरदार हैं, जबकि फैज़ू जो है ये फैज़ अली फैज़ू ये नावल जो है रुस्वा का नावल है। उमराव जान अदा इसमें डाकू होता है, उसका नाम फैज़ू होता है, जबकि जाने आलम फसाने अजायब का किरदार है। अगला सवाल, नावल लंदन की एक रात सज्जाद ज़हीर ने किस सन में लिखा? जवाब है नावल लंदन की एक रात सज्जाद ज़हीर ने सन 1938 में लिखा। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला सवाल, नसूह और कलीम में क्या रिश्ता है? जवाब है नसूह और कलीम में जो रिश्ता है वो बाप और बेटे का है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये नसूह और कलीम जो है ये डिप्टी नज़ीर अहमद का नावल तौबतुन नसूह जो है उसके किरदार हैं। अगला सवाल, दर्ज झैल में से कौन नावल नहीं है? जवाब है दर्ज झैल में से नावल जो नहीं है ये हम वहशी हैं, ये नावल नहीं बल्कि कृष्णचंद्र का अफसानवी मजमुआ है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसके अलावा टेढ़ी लकीर ये इस्मत चुगताई का है, गौदान प्रेमचंद का नावल और शिकस्त ये कृष्णचंद्र का नावल है, जबकि हम वहशी हैं ये उनका अफसानवी मजमुआ है। अगला सवाल, शमोएल अहमद का नावल महामारी का मौजू क्या है? जवाब है शमोएल अहमद का नावल जो है महामारी उसका मौजू जो है वो फसाद है, यानी फसादात पर मुश्तमिल ये उनका नावल है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, काजी अब्दुल सत्तार ने किस नावल को 9 दिन में पूरा किया? जवाब है काजी अब्दुल सत्तार ने अपना नावल शब गजीदा को 9 दिन में मुकम्मल किया था। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल, तरक्की पसंद उर्दू नावल किसकी तनकीदी तसनीफ़ है? जवाब है तरक्की पसंद उर्दू नावल ये तनकीदी तसनीफ़ जो है ये अनवर पाशा की है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, किस नावल का मौजू फसाद है? जवाब है नावल आंगन जो कि खदीजा मस्तूर का नावल है, इसका मौजू फसाद है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नावल आंगन जो है ये खदीजा मस्तूर का नावल है और एक चादर मैली सी ये नावल है राजेंद्र सिंह बेदी का, और नंबरदार का नीला ये नावल जो है सैयद मोहम्मद अशरफ का नावल है। अगला सवाल, दौरे हाजिर के मसाइल और दहशतगर्दी किस नावल का मौजू है? जवाब है दौरे हाजिर के मसाइल और दहशतगर्दी ये मौजू जो है नावल नंबरदार का नीला का है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये नावल जो है ये सैयद मोहम्मद अशरफ का नावल है। इसी के साथ आज के हमारे सवाल जवाब ख़त्म हुए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, किसी के लिए ज़रूरी समझें तो उसे शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि इस तरह की मज़ीद मुफीद और कारआमद वीडियोस सबसे पहले आपको मिलें। बहुत शुक्रिया।